میرا نام محمد صدیر عباسی ہے جی، میں ڈرائیور ہوں، گاڑی چلاتا ہوں جی جی، میں بالکل یہاں کا مقامی ہوں۔ یہ انگریزوں کے دور میں یہ مری بروری فیکٹری ہوا کرتی تھی شراب کی، اور تقریباً آج سے 100 سال پہلے جب انگریز یہاں سے گئے تو یہ فیکٹری ختم ہو گئی تھی، پھر یہاں سے شفٹ ہو کر مری بروری جو مورگاؤں کے مقام پر ہے وہاں پر جو ہے نا ابھی کام کر رہے ہیں۔ یعنی یہ جگہ کتنا عرصہ پرانی ہے؟ بہت پرانی، انگریزوں کے دور کی، آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو فیکٹری ہے یہ بہت پرانی ہے، 100 سال سے زیادہ زیادہ ہے یہ، وہ تو پرانی ہے لیکن تقریباً جو جس طرح سے وہ چھوڑ کر گئے انگریز، جو یہ جو آتے ہیں لوگ یہاں پر سیر کے لیے مری میں، تو یہاں پر تصویریں وغیرہ بناتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ صحیح صحیح جی جی۔ تو ابھی یہ پاکستان کی جو حکومت ہے اس کی ملکیت میں آتی ہے جگہ؟ جی یہ اس کی ملکیت میں ہے۔ چلیے، یعنی یہ ہمارے ٹوریزم کے حساب سے ایک اثاثہ ہے؟ بالکل بالکل۔ چلیں جی، بہت شکریہ سر صاحب۔ بہت مہربانی۔